Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. This is Nadeem Bhatti, your teacher for Introduction to Business course. We are starting our lecture number 24 today. Last time in lecture number 23, we had discussed about marketing plan. And we discussed what are the various parts of a marketing plan. We started from executive summaries and we finished to the controls. And we discussed executive summary was a brief summary of the whole plan. Aur phir control mein humne suggest kiya tha ki what are the controls suggested are available to control the whole marketing effort. And in the middle, we had discussed what are the opportunities available to the business and what are the strategies designed by a business for achievement of the objective of the goals. So after this detailed discussion on a marketing plan, we had discussed that this is a very, very important document, very, very important instrument of any marketing department, marketing division of an organization. So when we will be working in a marketing firm or we will be working in a marketing position, we will have to develop such kind of marketing plans for our organization. Now we are continuing our discussion, and our discussion is again in the area of marketing. And today we will start our discussion on marketing mix. Marketing mix is basically a combination of four different components of marketing, and these four components are called as component of marketing mix are four P's. Four P's inko isliye kaha jata hai ki these four words start with the letter P, and that is product, then price, then place, and then promotion. So product, price, place, and promotion, these are the four components of a marketing mix. Ab hum discuss karenge ke marketing mix ke jo sare ye component hain, product, price, place, and promotion, ye four P's kya cheez hain, aur inke andar kaun kaun si cheeze hain jinke saath hame hamara encounter hoga aur jinko humne discuss karna hoga, deal karna hoga while practicing our marketing in the organizations. So well, let's start from the first P, which is the product. We will have some detailed discussion about the product later on, lekin for an initial touch, to have an initial understanding ke jab hum product ki baat karenge to hum kya baat kar rahe hain. Product is a terminology in marketing which can be defined in two different ways. In one way, we call product as a set of physical and tangible attributes. Physical and tangible attributes assembled in any identifiable form. Koi aisi cheez jiski physical attributes hai, jaise ek pankha hai, uski ek physical shape hai, aur uske physical attributes hai, un attributes, jin cheezon mein wo attributes honge, uska naam humne pankha rakh diya. Aap likhte hain, ایک پین آپ کے پاس ہے, پین کے کچھ فزیکل ایٹریبیوٹس ہیں, جس جس چیز میں یہ فزیکل ایٹریبیوٹ پائے جائیں گے اس کا نام ہم نے پین رکھ دیا ہے, کسی کا نام ہم نے چیئر رکھ دیا ہے, کسی کا نام ہم نے واچ رکھ لیا ہوا ہے. تو یہ سارے وہ فزیکل ایٹریبیوٹس ہیں بیسیکلی جو آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں ایک خاص نام کے ساتھ, تو ہم اس کو کہہ دیتے ہیں ایک پروڈکٹ. تو پروڈکٹ کا ایک کانسیپٹ ہو گیا کہ پروڈکٹ از اے سیٹ آف فزیکل تھنگس, فزیکل ایٹریبیوٹس. لیکن پروڈکٹ کی ٹرمینالوجی کو ہم ایک اور طریقے سے بھی ڈیفائن کرتے ہیں, اینڈ دیٹ از پروڈکٹ از دا سیٹ آف ایوری تھنگ وچ این آرگنائزیشن آفر فار سیل. اب جب ہم ایوری تھنگ کی بات کر رہے ہیں تو دیٹ مین دیٹ انکلوڈز ٹینجیبل اینڈ انٹینجیبل. سو ٹینجیبل اینڈ انٹینجیبل, ٹچبل اور جو چیزیں ٹچ نہیں ہو سکتی, اور جو چیزیں ٹچ نہیں ہو سکتی وہ کیا کیا ہو سکتی ہیں, دیٹ کین بی انشورنس, دیٹ کین بی میڈیکل, دیٹ کین بی teaching, that can be services of a lawyer. So these are the services. So product and services, jab hum dono ko mix karke ek terminology iske liye bhi use kar sakte hain aur karte hain, that is a product. So in some banks they use this terminology ke hamara product hai, jaise ek long term deposit hai aur wo deposit ko apna product kahenge. Kuch taleemi idare hain jo ek khaas degree program ko offer karte hain to us degree program ke liye جو ٹرمنالوجی یوز کر لیتے ہیں, دیٹ از اے پروڈکٹ. سو پروڈکٹ کو وی ہیو ڈسکس فرام ٹو ڈفرنٹ ویز,
or in one way we said that product is a set of physical attributes. In another way, we said that product is tangible and intangible. Both the things that will be a product. So product is first P, our first component of the marketing mix. Then second component of marketing mix, that is the price. And price is again a job which we have to do. We as a part of a marketing team, we got to discuss, we got to set the prices. What should be the prices of a product? Aur us price ko set karte huye, what is the strategy in our mind? Aur jab hum strategy ki baat kar rahe hain, to iska matlab ye hoga, we are considering all those factors which were available in the market, aur un factor ko consider karte huye, we set the prices as a marketing strategy. So kabhi hum market ke andar jo already existing prices hoti hain, usse high prices rakh ke market mein enter hote hain. Sometime we have lower prices than the existing prices in the market. So whatever the situation is, that is a strategy of a company. So having the prices higher than the expected prices. And when we talk about expected prices, that means expected price is that price on which a customer consciously or unconsciously value the product. इसकी मैं एग्जांपल आपको इस तरह दूंगा कि अगर आप कभी किसी शॉपिंग प्लेस पे, किसी स्टोर पे, किसी दुकान पे कभी जाएं, वहां जाके कोई एक प्रोडक्ट आप देख लें, तो आप कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली अगर आपको कहा जाए कि इस दुकान के अंदर एक प्रोडक्ट पड़ा हुआ है, एक परफ्यूम पड़ा हुआ है, आपको कहा जाए कि इसकी प्राइस तकरीबन क्या होगी, कहीं को ब्रेड बेक रही है, आपको कहा जाए इसकी प्राइस तकरीबन क्या होगी, कहीं पर गोलियां टॉफियां बिकती हैं, आपको पूछा जाए कि इस गोली टॉफी की प्राइस क्या होगी, कहीं कोई एयर कंडीशनर बिक रहा है, तो उसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइस है, एक कस्टमर कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली जो प्राइस अपने माइंड में बनाता है, दैट इज एक्सपेक्टेड प्राइसेस. अब सम टाइम एज ए मैटर ऑफ स्ट्रेटजी वी सेट द प्राइसेस विच आर हायर देन एक्सपेक्टेड प्राइसेस. और वो हम क्यों रखते हैं? दैट इज सिंपली इट्स ए स्ट्रेटेजिक मार्केटिंग. Because sometimes we want to enter into premium prices product. Aur isme ek bahut bada factor jo kya hai, wo ye hai ki bahut sare customer product ko quality ke sath relate karte hain, and they visualize high prices as high quality product. So we sometimes want to take advantage of this psychological behavior of the customers, where they consider high prices as an indicator of a high quality too. So that is one reason. Another reason is to avoid any mistake in the future. Ke humne ek price set ki aur us price ke set karne ke baad later on hume andaaza hua ki humne price ko calculation theek nahi ki hui hai. To price ka badhana, that is the harder part. प्राइस कम करना इज रिलेटिवली इजियर थिंग. अगर हमने इनिशियली हाई प्राइस रखी होंगी तो हमारे लिए इस प्राइसेस को कम करना रिलेटिवली आसान काम है. लेकिन अगर इनिशियली प्राइसेस कम रखी हुई हैं, उनको बढ़ाना, दैट इज अ हार्डर पोर्शन. सो कुछ मार्केटर टू बी एट सेफर एंड दे कीप हाई प्राइसेस इन द बिगिनिंग एंड लेटर ऑन इफ कंपनी फील्स that we have a reasonable amount of profit, we can go to price reduction. But if we don't want to, don't go to price reduction, but we have reasonable amount of margin of the profit. Sometime we have prices which are lower than the expected prices. Aur wo jo lower price ke sath market mein hum enter hote hain, uska simply purpose kya hota hai ki market mein quickly enter hona. We call it penetrating pricing. So penetrating pricing hum kahan rakhenge? Jahan pe hamara objective, marketing objective ye hoga ki humne market mein zyada area, zyada customer, broad based market ko humne tap karna hai aur low price ke sath market mein enter hona hai. So that can be another strategy. So it can be
above than expected prices, it can be below than expected prices, and then there are many other consideration in pricing, and those consideration are کوئی ڈسکاؤنٹ ہم نے کہیں دینے ہیں کوئی نہیں دینے ہیں, وہ ہماری پرائسز جو ہے یہ کاسٹ پلس پرائسنگ ہوگی, اور کاسٹ پلس پرائسنگ کا کانسیپٹ یہ ہے کہ ایک پروڈکٹ بنانے میں, لیٹ اس ٹیک ویری سمپل ایگزامپل آف اے بال پوائنٹ پین, جو آپ لیٹ اس سپوز کے 5 روپے میں خریدتے ہیں, تو اگر اس کی کاسٹ لیٹ اس سپوز کے 3 روپے آتی ہے ایک آرگنائزیشن کی, اور اس میں پھر مارجن آف پروفٹ ایڈ کر کے for all middlemen, if that goes to 2 rupees, so all distribution cost and profit margin, that is 2 rupees, to hum kahenge ki that was a cost, that is plus, that is cost plus pricing. So sometime hum cost based pricing banate hain, jahan pe hum cost ko zehn mein rakhte hain, apna profit ka margin usme add karte hain, that becomes our cost based pricing. But sometime we don't consider cost while setting the prices. تو وہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں, اٹ از مور سائیکولوجیکل, وی کنسیڈر دا کسٹمر, واٹ کسٹمر وانٹ, واٹ ٹائپ آف پرائسنگ ول اٹریکٹ دا کسٹمر, اور وہ جو ابھی ہم نے بات کی ہے کہ سم ٹائم ہائر پرائسز, سم ٹائم لوور پرائسز, اینڈ سم ٹائم ایون آڈ پرائسز, اور آڈ پرائسنگ کیا ہے, جیسے 399, سو 399 جو ہم پرائس سے چارج کرتے ہیں, اس کا پرپز کیا ہوتا ہے, اس کا پرپز سمپلی سائیکولوجیکل ہے کہ کسٹمر کو 400 کہنا اور 399 کہنا, اس میں ایک فرق ہے, سائیکولوجیکل ڈفرینس ہے, پریکٹیکلی دیئر از نو ڈفرینس ایکچولی, 399 اینڈ 400 از آلموسٹ سیم, لیکن ٹو سے اینڈ ٹو فیل دیز آر ٹو ڈفرنٹ تھنگ, سو دیٹ از سائیکولوجیکل پرائسنگ. دین پرائسنگ میں وی ہیو سم مور کنسیڈریشن, اینڈ دیز کنسیڈریشن آر, are we going to have one price everywhere, mean a stable price in all parts of the market, all part of the country, or we are going to have various prices in various markets, various cities, various areas, so prices humne ek rakhni hai ya prices humne change karna hai. Aap ne experience kiya hoga ki kuch product aise hain, aap kahin pe bhi chale jaye, کسی اسٹور پہ بھی چلے جائیں, کسی شہر میں چلے جائیں, آپ کو وہ پروڈکٹ اسی پرائس پہ ملتا ہے, اور کچھ پروڈکٹ ایسے ہیں کہ ایک ہی شہر کے ایک ہی مارکیٹ میں ایک ہی بازار میں آپ دو ڈفرنٹ شاپس کے اوپر دیکھتے ہیں تو پرائس کا فرق ہوتا ہے. اب وہ فرق جہاں پہ ہے وہ کیوں ہے, اور جہاں پہ ڈفرینس نہیں تھا وہ کیوں نہیں تھا, یہ سارا ڈیفینیٹلی آٹومیٹکلی نہیں ہو رہا, دس از اے پلان آف دا مارکیٹر, ایک مارکیٹر جو ہے جس کے مائنڈ میں ایک پورا پلان ہے پرائسنگ کو ایکسرسائز کرنے کا, امپلیمنٹ کرنے کا, اور وہ امپلیمنٹیشن کے لیے دیٹ مارکیٹر ہیڈ ڈیسائڈیڈ دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ہیو سیم پرائز فار دا پروڈکٹ ایوری ویئر, ایوری سٹی, ایوری مارکیٹ, ایوری ایریا, اور فار اندر مارکیٹ وچ ہیز لیفٹ اٹ اوپن اینڈ انڈیپینڈنٹ, اینڈ اوپن اینڈ انڈیپینڈنٹ مین ایوری مارکیٹ, دیز آر مارکیٹ فورسز وچ ول ڈیٹرمن دا پرائسز, اور کسٹمر بائر اینڈ سیلر دے ول نیگوشیٹ اینڈ دے ول سیٹ دا پرائسز, اور وہاں پہ آ کے وی مائٹ ہیو ٹو ڈفرنٹ پرائسز ایٹ ٹو ڈفرنٹ شاپ ایون ان دا سیم مارکیٹ. سو آل دیز پرائسنگ ڈیسیشنز آر ٹیکن بائی دا مارکیٹر, سو پرائس از سیکنڈ پی ان دا مارکیٹنگ مکس. سو مارکیٹنگ مکس میں وی ہیو ڈسکسڈ ٹو ڈفرنٹ پیز, وی اسٹارٹیڈ فرام پروڈکٹ, then we move to second component of marketing mix, which was pricing, and then third component, that is the place, or place in terms of distribution, ke kaise is product ne distribute hona hai from the manufacturer to the ultimate buyer, darmiyan mein kitne intermediary aane hain, aur jab hum kitne intermediary aane hain iska matlab ye hai ki there are more than one choices. So there are certain marketer which are distributing the product directly from the marketer, from the manufacturer to the ultimate buyer. For example, you want to buy a magazine. Ek risala hai, ek magazine hai, aap khareedna chahte hain, uske liye aap payment karte hain,
اور ساتھ اپنا میلنگ ایڈریس ڈسٹریبیوٹر کو دے دیتے ہیں, مینوفیکچرر کو دے دیتے ہیں, وہ ڈائریکٹلی آپ کے گھر پہ میگزین پہنچ جاتا ہے بائی میل. اب یہاں پہ درمیان میں کوئی انٹرمیڈیٹ نہیں تھا, کوئی ریٹیلر نہیں ہے, کوئی ہول سیلر نہیں ہے, کوئی ایجنٹ نہیں ہے. یہ ایک کمبینیشن ہے, ایک فارمیشن ہے. ایک فارمیشن اور بھی ہو سکتی ہے کہ کچھ پروڈکٹ ہیں جو ہمیں درمیان میں ایک انٹرمیڈری آ جاتا ہے اور پھر ہمارے پاس پہنچتا ہے. اس کی جو بہترین ایگزامپل ہے دیٹ از آٹوموبائل. اف یو وانٹ ٹو بائی اے کار اور یو وانٹ ٹو بائی اے موٹر بائک, ویئر ول یو گو؟ یو گو ٹو اے ڈیلر, اینڈ ڈیلر از اے مڈل مین بٹوین دا بائر اینڈ دا مینوفیکچرر. سو ڈیلر پروڈکٹ کہاں سے لے گا؟ مینوفیکچرر سے. اور بائر کہاں سے لے گا؟ ڈیلر سے. سو یہ ایک اور لنک بن گیا. سو ایک پہلا ہم نے لنک دیکھا جہاں پہ دیر از نو مڈل مین دیئر, دیٹ واز ڈائریکٹ مارکیٹنگ, اینڈ ناؤ وی ہیو اے مڈل مین ان دیئر, اینڈ دیٹ مڈل مین اوور ہیئر از وی آر کالنگ اٹ ایز اے ڈیلر. سو کار ڈیلر اور موٹر سائیکل ڈیلر, وی گو اوور دیئر, وی بائی فرام دیم اینڈ دے بائی فرام دا کمپنی. دین وی مائٹ ہیو اندر آپشن, اینڈ دیٹ آپشن از مور دین ون انٹرمیڈری. اور اس کی ایگزامپل لینے کے لیے آپ جس امیجن کہ یو وانٹ ٹو بائی اے پیک آف شو پالش, شو کریم, بوٹ پالش کرنے والی کریم آپ خریدنا چاہتے ہیں, تو آپ کہاں جائیں گے؟ آپ اپنے گھر کے قریب ایک دکان ہوگی, وہاں پہ آپ جائیں گے. دکان والا کہاں جائے گا؟ ٹو سم ہول سیلر. ہر ایریا میں, ہر شہر میں ایک ہول سیل مارکیٹ ہوتی ہے, اور اس ہول سیل مارکیٹ میں کچھ لوگ ہیں جو ہول سیلر کہلاتے ہیں. ہول سیلر اور ریٹیلر میں جو بیسک ڈفرینس ہے وہ کیا ہے کہ ہول سیلر سیل کرتا ہے ٹو دا ریٹیلر, اور ہول سیلر بائی کرتا ہے فرام دا کمپنی. سو لیکن جو ریٹیلر ہے دے بائی فرام ہول سیلر اینڈ دین دے سیل ٹو دا الٹیمیٹ یوزر آر اینڈ بائر. سو دونوں میں فرق کیا ہو گیا کہ وہ ان کا سورس آف بائنگ اور ان کا کسٹمر, دونوں کا سورس آف بائنگ ڈفرینٹ ہے, دونوں کا کسٹمر ڈفرینٹ ہے. سو دیٹ, اور پھر یہ کہ ہول سیلر بائی کرتے ہیں بلک میں, اور بلک میں ہی سیل کرتے ہیں, لیکن جو ریٹیلر ہیں دے بائی ان دا بلک اینڈ دے سیل ان دا اسمالر یونٹس. سو دیٹ از, دیز آر سم آف دا ڈفرنس بٹوین دا ہول سیلر اینڈ دا ریٹیلر. سو لیٹس ٹیک دا سیم ایگزامپل. یو وانٹڈ ٹو بائی اے پیک آف شو کریم اور شو پالش. یو وینٹ ٹو نیئرسٹ شاپ. وہ جو شاپ کیپر ہمارے گھر کے قریب ہیں وہ کہاں جاتے ہیں؟ وہ کسی ہول سیل مارکیٹ میں چلے جاتے ہیں, یا ہول سیل مارکیٹ کے نمائندے آ جاتے ہیں آرڈر بک کرنے کے لیے, مال سپلائی کرنے کے لیے. ہول سیلر سے یہ ہمارا دکاندار ہے جو پروڈکٹ خریدتا ہے. ہول سیلر پھر کہاں سے خریدتا ہے؟ فرام دا مینوفیکچرر. سو یہ چینل کیا بن گیا؟ وی ہیو اے مینوفیکچرر, دین وی ہیو اے ہول سیلر, نیکسٹ اسٹیپ از اے ریٹیلر, اینڈ ان دا اینڈ وی ہیو دا اینڈ بائر آر دا اینڈ یوزر. سو دس از دا لانگر چینل ایز کمپیئر ٹو دا پریویس ٹو وچ وی آلریڈی ہیو ڈسکس. لیکن کون سا چینل ہمارے پروڈکٹ کے لیے ہوگا, اس کا ڈیسیژن کس نے کرنا ہے؟ ایک مارکیٹر نے. سو مارکیٹنگ مکس میں تھرڈ کمپونیٹ وچ از دا پلیس آر ڈسٹریبیوشن. سو ڈسٹریبیوشن سے ریلیٹڈ سارے ڈیسیژن یہ مارکیٹر نے کرنا ہے, اینڈ وی ہیو ٹو ڈیل ود دیٹ پورشن وچ از دا ڈسٹریبیوشن پارٹ آف دا مارکیٹنگ. دین وی گٹ ٹو گو ٹو نیکسٹ پارٹ. ڈسٹریبیوشن کے سارے ڈیسیژن کے بعد دیر از ون مور تھنگ, دیٹ از دا پروموشن, اینڈ دیٹ از ون آف دا ویری ویری امپورٹنٹ کمپونیٹ آف مارکیٹنگ مکس, جہاں پہ وی ہیو ٹو کمیونیکیٹ, اینڈ وی کال اٹ ایز اے مارکیٹنگ کمیونیکیشن. اب پروڈکٹ بن گیا, پرائس ڈیسائڈ ہو گئی, پیکنگ بھی ہو گئی,
ڈسٹریبیوشن نیٹورک بھی اسٹیبلش کر لیا ہم نے. اب ایک اور کام کرنے والا ہے, اور وہ کام یہ ہے کہ وی ہیو ٹو انفارم ٹو دا کسٹمر دیٹ دیر از اے پروڈکٹ فار یو. وہ پروڈکٹ کیا ہے, اس کے فیچرز کیا ہیں, اس کے کلر کیا ہیں, اس کے ٹیسٹ کیا ہیں, اس پروڈکٹ کے فنکشن کیا ہیں. اب یہ ساری باتیں کمیونیکیٹ ہونا چاہیے بٹوین دی مارکیٹر اینڈ دا بائر. اور اس کو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے جو ویریس کمیونیکیشن ٹیکنیکس ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہیں ان دا کیپیسٹی آف اے مارکیٹنگ پرسن, نمبر ون وی یوز دیٹ از ایڈورٹائزنگ. اور اب ہم بات کرنے لگے ہیں پروموشنل مکس کی. ہم نے پہلے بات کی تھی پروڈکٹ کی, اور پروڈکٹ میں ہم ڈسکس کریں گے لیٹر آن کہ پروڈکٹ مکس میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں. اینڈ دیٹ از دا پرائز, اور ہم نے ڈسکس کیا کہ پرائسنگ میں دیر کین بی ویریس پرائسز, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ہی کمپنی کی ایک ہی پروڈکٹ کی پرائسز ڈفرینٹ ہوں, سو پرائسنگ اسٹریٹجی ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں, تو دیٹ ول بی پرائسنگ مکس. پھر ہم نے کہا ڈسٹریبیوشن, ایک کمپنی کے پاس ڈسٹریبیوشن کے لیے ویریس آپشن ہے, اینڈ دیر از پاسبلٹی دیٹ وی مائٹ بی یوزنگ مور دین ون ڈسٹریبیوشن میتھڈ for the distribution of a product. So that will be a distribution mix. And now we are at the fourth and last P, which is the promotion. Promotion mein we will start from the first part of promotional mix, that is advertising. Advertising ko samajhne ke liye we got to define what it is. Advertising is any paid form of non-personal presentation for the promotion of goods, services and ideas to the potential customer. So advertising kya ho gayi ke non-advertising is the paid form. Paid form ka matlab ye hai ke that message should be a paid message. اس میڈیم کو پے کیا جانا چاہیے فار دا پروموشن, اور اف اٹ از ناٹ پیڈ دین وی ول ناٹ کال اٹ ایڈورٹائزنگ. سو ایک کنڈیشن تو بی ایڈورٹائزنگ از اٹس اے پیڈ فارم. دین وی ٹاک اباؤٹ نان پرسنل پرزنٹیشن, اور نان پرسنل پرزنٹیشن کیا ہے کہ دیر از نو پرسن بیہائنڈ, رادر پروموشن از تھرو دا میڈیا. ایک میڈیا ہے جس کے تھرو میسج پہنچایا جا رہا ہے فرام دا مینوفیکچرر اینڈ فرام دا مارکیٹر ٹو دا بائر, اینڈ دیٹ میڈیا کین بی ٹیلیویژن, میڈیا کین بی ریڈیو, اٹ کین بی نیوز پیپر, اٹ کین بی آؤٹ ڈور ایڈورٹائزنگ, بی ہورڈنگ, اور سو آل دیز آر دا پروموشنل ایڈورٹائزنگ میڈیاز. اب ایڈورٹائزنگ میڈیا میں سے کون سا میڈیا ہم نے یوز کرنا ہے, کون سا میڈیا زیادہ افیکٹو ہوگا ہمارے پروڈکٹ کے لیے, آل دیٹ از اور ڈیسیشن. سو ایڈورٹائزنگ کو ہم نے کیا کیا کہ اس سے اٹس اے پیڈ فارم نان پرسنل پریزنٹیشن, اینڈ پرپز کا کیا ہے فار دا پروموشن. کس چیز کی پروموشن, گڈس کی, سروسز کی, یا آئیڈیاز کی. سو دیٹ از دا پرپز آف دا ایڈورٹائزنگ. اب جب ہم بات کریں میڈیا کی, and let's take example of television. So TV is a media, TV is a media through which we communicate to other, aur ye wo media jo bahut zyada logon tak access karta hai. Same is the case with radio. Similarly is a newspaper. So ye jo sare channels hain for mass communication, jahan pe hum masses ke sath communicate karne ke liye, general public tak pahunchne ke liye جس میڈیم کو ہم یوز کرتے ہیں دیٹ از میس میڈیا. اب اس کو اگر ہم مارکیٹنگ کے ساتھ ریلیٹ کریں تو امیڈیٹلی آپ کے مائنڈ میں بات کیا آئے گی, آپ یقینا سوچیں گے کہ ایڈورٹائزنگ کہاں استعمال ہوگی, جہاں ہم براڈ بیس ہمارے کسٹمرز براڈ بیس ایریا میں ہوں گے. وی ہیو گاٹ لارج نمبر آف کسٹمر اینڈ دیز کسٹمر آر لوکیٹڈ at various parts of the market. And take the example of tea. If we are marketer of tea, ہم چائے کا کوئی ایک برانڈ بناتے ہیں, مارکیٹ کرتے ہیں,
ہم بیوریجز میں کچھ مارکیٹ کرتے ہیں, ہم آئس کریم آپ کھاتے ہوں گے شوق سے, آئس کریم مارکیٹ ہم کرتے ہیں, اور ہمیں پتا ہے کہ آئس کریم کے بائر جو ہیں دے آر ٹو مینی اینڈ لوکیٹڈ ایٹ ویریس پارٹس آف دا مارکیٹ. دین کین بی اے ڈٹرجنٹ, دین اٹ کین بی اے ٹوتھ پیسٹ. اب یہ وہ سارے پروڈکٹ ہیں جس کا بائر کا نمبر بھی زیادہ ہے اور لوکیٹڈ بھی ڈفرینٹ ڈسٹینسز پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ان تک پہنچنے کے لیے, ان تک کمیونیکیٹ کرنے کے لیے جو میڈیا ہم یوز کریں گے, دیٹ ول بی میس میڈیا, دیٹ کین بی ٹیلیویژن, دیٹ ول بی ریڈیو, دیٹ کین بی نیوز پیپر, دیٹ کین بی آؤٹ ڈور ایڈورٹائزنگ. سو ایڈورٹائزنگ ہم کہاں استعمال کریں گے؟ ایڈورٹائزنگ ہم یوز کریں گے جہاں پہ ہم نے براڈر مارکیٹ کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہوگا, جہاں پہ وی ہیو گاٹ لارج نمبر آف کسٹمرس, رائٹ. اور عام طور پر کنزیومر پروڈکٹس کے لیے ہم ایڈورٹائزنگ کو ایز اے ٹول فار پروموشن یوز کرتے ہیں, لیکن ایڈورٹائزنگ از سرٹنلی ناٹ دا اونلی میڈیم فار پروموشن, دیر آر سم ادرس. ایڈورٹائزنگ از جسٹ ون, اینڈ دس از سرٹنلی ویری اپروپریٹ فار سم آف دا پروڈکٹ اینڈ فار سم آف دا آبجیکٹوز, بٹ دیٹ از ناٹ دا اونلی وے آف کمیونیکیٹنگ ٹو دا مارکیٹ. دیر آر مینی ادرز اینڈ سم آف دیم آر ایون مچ اسٹرانگر, مچ ہیو مچ مور بیٹر ڈیپر امپیکٹ اوور دا بائر دین ایون ایڈورٹائزنگ. دیٹ کین بی پرسنل سیلنگ. اب ذرا میں دوبارہ آپ کو لے کے جا رہا ہوں, جب ہم ایڈورٹائزنگ کی بات کی تھی تو ہم نے کہا تھا نان پرسنل پریزنٹیشن. سو نان پرسنل پریزنٹیشن کیا تھی؟ کہ پرسن پرسنلی کمیونیکیٹ نہیں کر رہا, رادر تھرو میڈیا کمیونیکیٹ کر رہا ہے. لیکن دیر آر سم سچویشن, دیر آر سم پروڈکٹس ویئر وی ہیو ٹو کمیونیکیٹ ود دا کسٹمر پرسنلی, جہاں پہ ہم نے میڈیا کو یوز نہیں کرنا, رادر فیس ٹو فیس بیٹھ کے وی ہیو ٹو کمیونیکیٹ ود دا کسٹمر. اب یہ پروڈکٹ کی ٹائپ پہ ڈپینڈ کر رہا ہے, اور ٹائپ کون سی ہوگی یہاں پر آ کے؟ جنرلی فار دا انڈسٹریل پروڈکٹس, جنرلی فار دا ایکسپینسو پروڈکٹس, جنرلی فار دا پروڈکٹس ویئر کسٹمر ہیو مور کوشچن ٹو آسک. کسٹمر پروڈکٹ کے فیچر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, کسٹمر پروڈکٹ کے میک کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, پروڈکٹ کے اسپیئر پارٹس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, کسٹمر کوئی گارنٹی اور وارنٹی کے بارے میں ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, کسٹمر کوئی پرائسز کے بارے میں نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں, کوئی ڈلیوری سسٹم کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں. اب یہ وہ ساری سچویشن ہے ویئر کسٹمر وانٹس ٹو ٹاک ٹو اے سیلز پرسن, اور یہ وہ سچویشن ہوگی ویئر وی ول یوز پرسنل سیلنگ. اینڈ فار موسٹ آف دا انڈسٹریل پروڈکٹس, فار موسٹ آف دا ٹیکنیکل پروڈکٹس, جیسے الیکٹرانکس ہے, ایک کمپنی فوٹو کاپی مشین بناتی ہے, ایک کمپنی کوئی کٹنگ مل بناتی ہے, کوئی بوائلر بناتی ہے ایک فیکٹری کے لیے, کوئی بہت بڑی کیپیسٹی کے کولیکسٹی جنریشن پلانٹ بناتی ہے. اب یہ وہ سرکمسٹانسز ہیں, یہ وہ پروڈکٹس ہیں ایکچولی جہاں پہ وی نیڈ ڈیٹیلڈ کمیونیکیشن آف دا فیچرز, دا گارنٹیز, دا وارنٹی, آفٹر سروس, انسٹالیشن, پرائسز اینڈ میک اینڈ اویلیبلٹی آف دا اسپیئر پارٹس. یہ ساری وہ ویریس ٹاپکس ہیں جس کے اوپر سیلر اور بائر کے درمیان کمیونیکیشن ہونا ہے, اینڈ فار دیٹ ریزن وی ول یوز پرسنل سیلنگ. سو وی ہیو ون ٹیکنیک وچ واز ایڈورٹائزنگ, اینڈ وی ہیو اندر ٹیکنیک وچ از پرسنل سیلنگ. دیر آر سو مینی کمپنیز جنہوں نے پرسنل سیلنگ کے لیے اپنے ہاں اسٹاف اپوائنٹ کیا ہوا ہے, بہت زیادہ نمبر میں انہوں نے لوگوں کو ٹرین کر کے سیلز آفیسرز کے ڈیزگنیشن دے کر اپنے ہاں اپوائنٹ کیا ہوا ہے, اور ان کا کام اب کیا ہے؟ کام وہی ہے جو پہلے ہم ایڈورٹائزنگ کے تھرو کر رہے تھے,
ایڈورٹائزنگ کے تھرو ہم نے کیا کام کیا تھا, وی ہیڈ ڈیولپڈ اے کمیونیکیشن بٹوین دا مارکیٹر اینڈ دا اینڈ بائر. وی آر ڈوئنگ ایکچولی دا سیم تھنگ, بٹ وی آر یوزنگ اے ڈفرنٹ ٹیکنیک. صرف ٹیکنیک کا فرق پڑا ہے, اور ٹیکنیک اب ہم نے کیا کیا ہے کہ وی آر سینڈنگ اے پرسن. سو وین یو ول فنش یور اسٹڈیز یو کین ورک ایز اے سیلس پرسن اف یو انڈرسٹینڈ کہ یو ہیو دا ایبلٹی ٹو کمیونیکیٹ ود دا پیپل, یو ہیو دا ایبلٹی ٹو کنوینس پیپل, یو کین الیبوریٹ, یو کین گیو دا ڈیٹیلز آف دا پروڈکٹس ٹو سم ون, دیٹ کین بی اے گڈ کیریئر فار یو. سو یو کین تھنک آف دس کائنڈ آف جاب. اگر آپ لوگوں سے ملنا پسند کرتے ہیں, لوگوں کے ساتھ گفتگو کرنا آپ کو اچھا لگتا ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے آرگومنٹ کو بہتر طریقے سے پرزنٹ کر کے لوگوں کو کنوینس کر لیتے ہیں, کر سکتے ہیں, تو دس کین بی اے کیریئر. سو مارکیٹنگ, ایڈورٹائزنگ اینڈ پرسن سیلنگ, دیٹ کین بی اے کیریئر فار مینی آف دا پیپل ہو آر ڈوئنگ بزنس کورسز. دین از اندر وے, دیٹ از سیلز پروموشن. سیلز پروموشن از اندر ٹیکنیک وچ وی آر یوزنگ فار دا پروموشن آف our goods, services and ideas. And in sales promotional technique, although it's not very much being used for consumer products, and it is not very much used for industrial product, bahut thoda portion hai sales promotion ka jo hum use karte hain, but that is also a technique which is used for the promotion. And then is one more technique which we use for developing a communication with the market, and that is public relations. پبلک ریلیشن, جیسے کہ نام سے پتہ چل رہا ہے کہ پبلک ریلیشن ٹیکنیک کیا ہوگی, یہ وہ ٹیکنیک ہوگی جہاں پہ وی ول ڈیولپ اے ڈائریکٹ لنک ود جنرل پبلک. جنرل پبلک کو وی ول ٹیل دیم کہ ہمارا پروڈکٹ کیا ہے, اور ہمارا پروڈکٹ کیسے بنتا ہے, کیسے پیک ہوتا ہے, اور وہ ہم کیسے بتائیں گے. اس بتانے کے کچھ طریقے تو یہ ہیں کہ وی مائٹ انوائٹ سم representative from the general public to come and visit our organization and to see what do we make, what do we pack, how do we produce, all that is we can do in our organization by inviting general public over there. So that is developing a relationship with the public. Ek aur tarika iska ye hai ki hum apni media coverage ki apni organization ki وہ ساری مارکیٹ سے ریلیٹڈ نیوز, جیسے ہماری کمپنی نے ایک نیا پروڈکٹ بنایا ہے, ڈیولپ کیا ہے, یا ہماری پروڈکٹ کے فیچر میں, ہمارے پروڈکٹ کے فیچر میں کوئی ایڈیشن ہم نے کیا ہے, ہماری کمپنی نے کوئی اچیومنٹ کیا ہے, کہیں پہ کوئی ایوارڈ ہمیں ملا ہے, کہیں پہ کوئی کوالٹی میں ہم نے پرفارمنس دی ہے, کہیں پہ ہماری آرگنائزیشن کے امپلائیز نے کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دی ہے, تو ہم ان ساری پرفارمنسز کو, کمپنی کی اچیومنٹس کو ہائی لائٹ کریں گے کہاں پہ, میڈیا میں. تو نیوز پیپر میں جب ہماری آرگنائزیشن کے بارے میں نیوز آئیں گی تو اس سے ایک پبلک میں اویئرنیس بھی کریٹ ہوگی, اور ہماری آرگنائزیشن کا ایک امیج بھی ڈیولپ ہوگا. تو دیٹ از آلسو اے ٹیکنیک فار مارکیٹ کمیونیکیشن. اب اس کی میں ایک اگزامپل دیتا ہوں کہ ایک سو ہم کہاں پہ یوز کر سکتے ہیں. ایک میٹ مارکیٹر مارکیٹنگ کمپنی جو کہ چکن اور ویریس میٹ بناتے ہیں, بنا کے پیک کر کے اپنے سیلز آؤٹ لیٹ سے بیچتے ہیں. اب جب یہ پروڈکٹ بناتے ہیں تو مارکیٹ کا ایک اپنا اسٹرکچر ہے, کچھ مارکیٹ کے فیچرز ہیں, اور پاکستان جیسے کنٹری میں وی آل انڈرسٹینڈ کہ میٹ بائر کا ایک اپنی سائیکی ہے, اور وہ سائیکی کیا ہے کہ وی وانٹ ٹو میک شیور اباؤٹ کپل آف تھنگس, اینڈ دیٹ از نمبر ون, وی وانٹ ٹو میک شیور کہ ہمیں جو میٹ ملتا ہے یہ حلال ہونا چاہیے. تو حلال حرام از ڈیفینیٹلی ون کنسیڈریشن. دین از دا فریشنیس, کہ ہمیں فریش میٹ ملنا چاہیے. دین از وی وانٹ ٹو میک شیور کہ جو اینیمل یا جو برڈ ہمارے پاس پہنچ رہا ہے ایز اے میٹ, وہ ہیلدی اینیمل تھا یا نہیں تھا. یہ ایک اور کنسیڈریشن ہے جو کہ کسٹمر ہیز ان دا مائنڈ. اب اوور دا ٹائم ہماری اس مارکیٹ کا اسٹرکچر کیا بنا ہوا ہے کہ پیپل گو ٹو دا میٹ شاپ
and get the meat cut over there in front of their eyes. اب اس ٹائپ کی مارکیٹ کی جہاں پہ یہ سائیکالوجی ہوگی اس مارکیٹ میں فروزن میٹ لا کے مارکیٹ کرنا دیٹ ول سرٹنلی بی اے ہارڈ ٹاسک. وائی؟ بیکاز کسٹمرز آر ناٹ ریڈی ٹو ایکسپٹ دیٹ کائنڈ آف آئیڈیاز. وائی؟ بیکاز دے ہیو سو مینی کوشچنس. تو پھر کیا کیا اس کمپنی نے؟ اس کمپنی نے ڈفرینٹ گروپس کو اینڈ اسپیشلی ویمن, وہ یونیورسٹیز اور کالجز کی لڑکیاں جو اپنے گھروں میں کوکنگ میں کسی نہ کسی طریقے سے انوالو ہیں, اپنے گھروں میں میٹ کی بائنگ ڈسیزن میں کسی نہ کسی طریقے سے انوالو ہیں, ان کو بلایا اپنی آرگنائزیشن میں. وہاں پہ ان کو سرٹنلی چائے بھی پلائی ہوگی, لیکن دے شوڈ دیم دا پروسیس کہ برڈ یا اینیمل کیسے سلیکٹ ہوتا ہے, کیسے کٹ ہوتا ہے, کتنا کلین وہ سسٹم ہے, کون سی وہ مشینیں ہیں, حلال حرام کے بارے میں ہمارے کیا پروسیجرز ہیں, اور اینیمل کی ہیلتھ کے بارے میں ہم کیا کرتے ہیں, پیکنگ کا پروسیجر کیا ہے, اور کتنا فریشنس کے بارے میں کیا کچھ ہمیں مل رہا ہے. آل دیز آر ویریس کوشچنز جو کہ وہاں پہ جواب دیے گئے. پیپل ور آنسرڈ اوور دیئر, اور کمپنی نے بہت شارٹ ٹائم میں اپنی سیل کو ڈبل کر لیا یوزنگ دیٹ ٹیکنیک. اب یہ وہ سچویشن ہے جہاں پہ ایڈورٹائزنگ شاید بہت بڑا کام نہ کرتی, پرسنل سیلنگ بھی بہت شاید افیکٹو نہ ہوتی, سیلز پروموشنل ٹیکنیک بھی بہت کام نہ کرتی, لیکن یہاں پہ پبلک ریلیشن کام کر گئی. اور اب آ کے آرگنائزیشن پبلک ریلیشنس کو بہت امپورٹنٹ سمجھنا شروع کر دیا ہوئے آرگنائزیشن ہیں, اور جہاں جہاں ایڈورٹائزنگ کے ایکسپرٹس ہیں وہاں پہ پبلک ریلیشنس کے ایکسپرٹ ہیں جو کمپنیز ہائر کیے ہوتے ہیں, اور پبلک ریلیشن آفیسر کی ایک پوزیشن ہے جو آرگنائزیشن میں موجود ہوتی ہے, اور بے شمار مارکیٹنگ ایڈورٹائزنگ ایجنسیز ہیں, ایڈورٹائزنگ آرگنائزیشنز ہیں جو اب پبلک ریلیشن میں بھی ایکسپرٹ ہوتی جا رہی ہیں اور اپنے کلائنٹس کو اپنے کسٹمر کو یہ سروسز بھی پرووائڈ کرتی ہیں. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, ابھی ہم نے اپنی ڈسکشن کی ہے مارکیٹنگ مکس کے بارے میں, اینڈ وی ہیو ڈسکس دیٹ مارکیٹنگ مکس از فور ڈفرنٹ کمپوننٹ آف مارکیٹنگ مکس وچ آر فور پیز, اینڈ وی ہیو ڈسکس پروڈکٹ, پرائز, دین واز پلیس, اینڈ دین واز پروموشن. اور ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ پورا ہمارا مارکیٹنگ جو سسٹم ہے, جو ہماری پوری اسٹریٹجک مارکیٹنگ ہے, وہ ریوالو کرتی ہے ان چاروں کمپوننٹس کے اگینسٹ. پروڈکٹ کے بارے میں سارے ڈسیشن, پروڈکٹ کیا ہوگی, پروڈکٹ کیسی ہوگی, پروڈکٹ کے فیچرز کیا ہوں گے, دین از پرائسنگ, پرائسنگ سسٹم, پرائسنگ اسٹریٹجی, پرائسنگ ٹائپس, اور دین وی موو ٹو ڈسٹریبیوشن. ڈسٹریبیوشن کے لیے کون سا چینل, کون سے میتھڈ, اور کتنے چینل ایک وقت میں. سو چینل ایز اے مارکیٹنگ اسٹریٹجی, اینڈ دین از دا پروموشن. اور ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ پروموشن کے لیے وی ہیو ویریس ٹیکنیک وچ کین بی ایڈورٹائزنگ, دیٹ کین بی پرسنل سیلنگ, دیٹ کین بی سیلز پروموشن, اینڈ دیٹ کین بی پبلک ریلیشنز. آل دیز آر دا پروموشنل ٹیکنیکس, اینڈ وی ایز اے مارکیٹر وی ہیو ٹو ٹیک ڈیسیژنس اباؤٹ پروموشن ایز ویل. سو یہ جو چاروں کمپوننٹ جن کی ہم نے بات کی ہے, فور پیز کی, ان کو ہم نے یوز کرنا ہے اپنے مارکیٹنگ پلاننگ کے لیے, اور پورے مارکیٹنگ سسٹم کو ہم نے ڈیولپ کرنا ہے آن دا بیسس آف دیز فور پیز وچ آر پروڈکٹ, پرائز, پلیس, اینڈ پروموشن. ناؤ وی آر اسٹارٹنگ آور ڈسکشن آن نیکسٹ ٹاپک, اینڈ دیٹ از مارکیٹنگ سیگمنٹیشن اینڈ مارکیٹنگ ٹارگیٹنگ. سیگمنٹیشن اینڈ ٹارگیٹنگ کی جب ہم بات کریں گے تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اب مارکیٹ کو ہم نے ایڈمنسٹر بھی کرنا ہے. وہ جو سارے ہم نے ڈیسیجن جو کر لیے ہوئے تھے, جو کہ پروڈکٹ کے بارے میں ڈیسیجن تھے, جو پرائز کے بارے میں ڈیسیجن تھے, جو ڈسٹریبیوشن کے بارے میں ڈیسیجن تھے, جو پروموشن کے بارے میں ڈیسیجن تھے, اب ان ڈیسیجن کی امپلیمنٹیشن بھی کرنا ہے. امپلیمنٹیشن کرنے کے لیے ہم نے ایک جو کانسیپٹ ہم یہاں ڈسکس کریں گے, دیٹ ول بی سیگمنٹیشن. سیگمنٹیشن کو بہت سمپل ورڈ میں اگر ہم کہنا چاہیں تو سیگمنٹیشن از
dividing the total market into smaller parts. یہ جو dividing کا process ہوگا that will be segmentation and every single part will be a segment. اور segmentation ہم کیوں کر رہے ہوتے ہیں, segmentation ہم اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ پوری market جو کہ heterogeneous ہوتی ہے, اور جب ہم heterogeneous کا term use کرتے ہیں that means the market is actually dissimilar. اور dissimilar کیا ہے کہ ایک ہی پروڈکٹ کے بائرز کے ڈفرینٹ موٹیو ہو سکتے ہیں فرام بائنگ دیٹ سیم پروڈکٹ. ایک ہی پروڈکٹ ڈفرینٹ پیپل ڈفرینٹ پرپز کے لیے خرید سکتے ہیں. فار ایگزامپل, بڑی چھوٹی ایگزامپل لے لیتے ہیں, ایک ٹوتھ پیسٹ ہے. ٹوتھ پیسٹ کو ایک پرسن اس لیے خریدتا ہے کہ فار دا شائن آف دا ٹیتھ, but another buyer might be buying it for some gum disease, and one buyer might be buying it for a status symbol. ke ye naam acha naam hai, acha brand hai, aur mere ghar mein pada hoga to acha lagega. so three different motives of three different customers. to ye kya ho gaya, market heterogeneous ho gayi. segmentation se hum kya karenge, heterogeneous market ko homogeneous kar lenge. اور ہوموجینٹی کا ایڈوانٹیج کیا ہوگا کہ وی کین میک پالیسیز اکارڈنگ ٹو دا سملر کسٹمرز. ایک جیسے کسٹمر سے کے لیے ایک جیسی پالیسی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ سیگمنٹیشن ہم کیسے کریں گے, واٹ ول بی دا بیسس فار مارکیٹ سیگمنٹیشن. سو وی ہیو ویریس بیسز. پہلی بات ہم نے جو ابھی کیا وہ کیا ہے کہ آور کسٹمرز آر ناٹ سملر. Customers are dissimilar in many ways. اور یہ dissimilarity ہو سکتی ہے on the basis of language, on the basis of area, on the basis of their ages, on the basis of their education, on the basis of their experiences, on the basis of their own personalities. یہ جو dissimilarities ہو سکتی ہیں, ان ڈسملیرٹیز میں سے ہم ایک جیسے لوگوں کو اکٹھا کر لیں گے. جیسے ہم نے بات کی پہلے کہ وہ پرسن جو ٹوتھ پیسٹ اس لیے خرید رہا ہے کہ یہ میرے ٹیتھ کو شائن کرے گی, اور وہ سارے کسٹمر جو اسی پرپز کے لیے ٹوتھ پیسٹ خرید رہے ہیں ان سب کو ہم ایک ڈفرینٹ اپیل کے تھرو اٹریکٹ کریں گے. وہاں ہمیں چمکتے دانت کی بات کرنا پڑے گی. اور ایک کسٹمر ہے جو پروڈکٹ اس لیے خرید رہا ہے کہ وہ اپنے گمز کو کسی ڈزیز سے بچانا چاہ رہے ہیں, تو وہاں ہمیں اور اپیل کرنا پڑے گی. لیکن اس سارا اپیل کرنے کے لیے ہمیں مارکیٹ کو ڈفرینٹ پارٹس میں ڈیوائڈ کرنا ہوگا. اینڈ دیٹ ڈویژن از آف دا مارکیٹ از سیگمنٹیشن, اینڈ ایچ پارٹ از اے سیگمنٹ. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ واٹ آر دا بیسز فار مارکیٹ سیگمنٹیشن. کون کون سی بیسز ہیں جس کی بیسز پہ ہم مارکیٹ کو ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. فرسٹ آف آل از جیوگرافک بیسز. اور جیوگرافی میں اف وی تھنک آف پاکستان, پاکستان کے ڈفرینٹ ایریاز میں اب آپ سارے سمجھتے ہیں کہ وی ہیو ڈفرینٹ کلائمیٹ, وی ہیو ڈفرینٹ لینگویجز, وی ہیو ڈفرینٹ لائف اسٹائل at various parts of the countries. In sare parts mein logon ke buying behavior bhi different ho gaye, logon ki expectations from the product and from the marketer are different. aur humne in sari market ko separately divide karke, yani segment mein divide karke unko phir us tarike se market karna hota hai apne product ko. So, area wise, different weather conditions, different languages, different lifestyle. So, geographically, first base of market segmentation, which we are going to discuss now, that is geographic segmentation, that is distribution of the total market on the basis of geography. Aur ye ek shahar ke andar different market bhi ho sakti hai. جیسے ایک بڑا شہر ہے
اس کو ہم تین حصوں میں تقسیم کر لیں. اور تین حصوں میں کیوں تقسیم کر لیں؟ کیونکہ اٹ از کوائٹ پاسبل نمبر ون کہ ان تینوں شہر کے حصوں میں رہنے والے لوگ ڈفرینٹ کنسیڈریشنز ہوں ان کی. یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. اور ایک وجہ بہت سمپل کیا ہو سکتی ہے؟ دیٹ از دا ایڈمنسٹریشن. وی مائٹ ناٹ بی ایبل ٹو ایڈمنسٹر دا ہول مارکیٹ ایز ون یونٹ. Then what we do is, we divide the market into smaller portion and every portion is a segment. And now, the purpose of segmentation is what? That it better administration. So that is geographic segmentation. And similarly, when we are in international markets, as an exporter, we understand that duniya ke mukhtalif countries, میں سے کچھ کنٹریز ہیں جہاں پہ سملرٹیز ہمیں ملتی ہیں. جیسے یورپ از ون مارکیٹ, سو وی کین کنسیڈر یورپ ایز ون سیگمنٹ. نارتھ امریکہ کین بی ون سیگمنٹ, کین بی کینیڈا اینڈ یو ایس اے ون سیگمنٹ فار آور پروڈکٹ اینڈ فار آور ہول مارکیٹنگ ایفرٹس. سو جیوگرافی از ون بیس فار مارکیٹ سیگمنٹیشن. Then is demography, and demography is the population. So kitni population hai, population ki distribution kaise hai, male and female, age wise, income wise, kis tarike se population divide hui hai, aur hum uski base pe market ko segment mein divide kar lenge. Take the example of a company which is manufacturing wrist watches. Now wrist watch is available for a very little price, and wrist watch is for very expensive, very high price. Or it is quite possible ke ek hi company dono type ke customer ke liye wrist watches bana rahi hai. Bahut mehengi bhi hai, bahut kam kimat wali bhi hai. Ab bahut kam kimat wali ek khaas segment ke liye, بہت ہائی پرائس والی جو ہے ایک خاص سیگمنٹ کے لیے. اب یہاں پہ کیا آ گیا؟ ڈیموگرافک سیگمنٹیشن کہ ڈفرینٹ سیکٹرز آف دا پاپولیشن آر بینگ ایڈریس بائی دا مارکیٹر بائی دا پروڈکٹس اوور دیئر. دین کم ٹو سائیکوگرافک, دیٹ کین بی بینیفٹس سارٹ کہ کیا بینیفٹ لینا چاہتے ہیں کسٹمرز. جیسے ایک کسٹمر اگر کوئی کولا ڈرنک خرید کے پیتا ہے تو اس کسٹمر کی کنسیڈریشن یہ ہو سکتی ہے کہ اپنی پیاس کو بجھانا. لیکن ایک اور کسٹمر ہے جو فار فن ایک کولا ڈرنک کو خرید رہا ہے. اب دونوں کسٹمر کی کنسیڈریشن میں فرق ہو گیا, اور جب دونوں کسٹمر کی کنسیڈریشن کو فرق ہو گیا تو مارکیٹر اس فرق کو سمجھتے ہوئے ایز اے سائیکوگرافک ڈفرینس کو اسٹیبلش کرتے ہوئے مارکیٹر جو ہے وہ مارکیٹ کو چھوٹے پارٹ میں ڈیوائڈ کر دے گا, یعنی سیگمنٹیشن کرے گا. اینڈ دیٹ از سائیکوگرافک سیگمنٹیشن. سو سیگمنٹیشن کی جو بیسس ہم نے ڈسکس کی ہے, دیٹ از اٹ کین بی جیوگرافک, دیٹ کین بی ڈیموگرافک, اینڈ دیٹ کین بی سائیکوگرافک. اچھا, اب ایک کام تو ہم نے یہ کر لیا کہ مارکیٹ کو چھوٹے حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا, تو یہ ہو گیا مارکیٹ سیگمنٹیشن. اب چھوٹے حصوں میں جب ہم نے ڈیوائڈ کر لیا تو ایک اور بات ہمیں سوچنا ضروری ہے, اینڈ دیٹ از ایوری کسٹمر از ناٹ آور کسٹمر. ایوری باڈی ان دا سوسائٹی از ناٹ آور کسٹمر. معاشروں میں, سوسائٹیز میں سے کچھ لوگوں نے ہمارے کسٹمر بننا ہے, یا دیر آر مینی پیپل ہو کین بی آور کسٹمر بٹ وی ڈو ناٹ انٹینڈ ٹو اٹریکٹ دیم ایٹ دس مومنٹ. تو اس کو ہم دوسری لینگویج میں کیا کر رہے ہیں, ہم ٹارگیٹنگ کی بات کر رہے ہیں. تو پہلے ہم نے کی تھی سیگمنٹیشن کی بات, اور سیگمنٹیشن پورشن کیا تھا جہاں پہ ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ مارکیٹ کو کیسے ہم نے ڈیوائیڈ کرنا ہے. پھر ہم نے بات کی تھی ٹارگیٹنگ کی, کہ پوری مارکیٹ میں سے ہم نے
کن لوگوں کو ٹارگٹ کرنا ہے, کون سے پرٹیکولر ٹائپ کے کسٹمر جو ہیں ان کو ہم نے ٹارگٹ کرنا ہے. جیسے فرض کر لیں ایک پروڈکٹ ہے, جب وہ مارکیٹ میں انٹر ہوتے ہیں, اسے کنزیومر پروڈکٹ جس کی پورا پاکستان میں کنزمپشن ہو سکتی ہے اور مارکیٹر کو پتہ ہے کہ پورے پاکستان میں میرے لیے کسٹمر موجود ہیں, لیکن ایز اے میٹر آف اسٹریٹجی دیٹ مارکیٹر ہیز ڈیسائڈیڈ ناٹ ٹو انٹر انٹو دا ہول مارکیٹ ایٹ ونس, رادر دے مائٹ تھنک انیشلی کہ ہم نے کسی ایک پروونس میں یا کسی ایک شہر سے اسٹارٹ لینا ہے, یعنی ہم نے ٹارگٹ کرنا ہے کسی ایک شہر کو یا ایک پروونس کو. اب یہ کانسیپٹ ہو گیا ٹارگٹنگ کا. تو ہم نے دو کانسیپٹ ابھی تک ڈسکس کیے, دیٹ از ٹارگٹنگ اینڈ دین از سیگمنٹیشن. اینڈ ون مور کانسیپٹ جس کو اس کے ساتھ ہی ہم نے ریلیٹ کرنا ہے, دیٹ از ڈیفرینسیشن اور پروڈکٹ ڈیفرینسیشن. ڈیفرینسیشن کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اپنے پروڈکٹ کو فیچر کے اعتبار سے دوسرے پروڈکٹ سے ڈفرینٹ کر کے دکھانا کہ ہاؤ آر وی بیٹر دین دا ادرز. جیسے اگر ہم یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمارا ڈٹرجنٹ جو ہے یہ دھوئے گا بھی اور چمکائے گا بھی, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ان ڈٹرجنٹ سے جو صرف دھوتے ہیں ان سے ہم ڈفرینٹ ہو گئے. دیٹ از پروڈکٹ ڈیفرینسیشن. یا ایک اسموکر ہے جو کہ سگریٹ بناتے ہیں بیچتے ہیں اور ایک فلیورڈ سگریٹ بنانا شروع کر دیا, تو ہم نے اپنے پروڈکٹ کو ریسٹ آف دا مارکیٹ سے ڈفرینٹ کر لیا, ڈیفرینشیٹ کر دیا. تو دیٹ از کانسیپٹ آف پروڈکٹ ڈیفرینسیشن. سو وی ہیو ڈسکس پروڈکٹ, وی ہیو ڈسکس ٹاپک آف مارکیٹ سیگمنٹیشن, ڈیوائڈنگ دا مارکیٹ انٹو اسمالر پورشن. Then we have talked about targeting, and targeting is deciding which particular market we want to attract at this moment. And then we talked about differentiation, or differentiation here, okay, how will we distinguish, how we will make our product different than the rest of the products. Aur iska jo bahut bada ek purpose ho sakta hai product ko differentiate karne ka, that is certainly one is uniqueness. But it can be as a matter of strategy. Sometimes we want to get out of the price competition. کہ لوگ ہمارے پروڈکٹ کی پرائز کو ان پروڈکٹ کے ساتھ کمپیئر نہ کریں. سو پروڈکٹ کے کمپیرزن سے بچنے کے لیے سم ٹائم وی انٹروڈیوس ڈیفرینسیشن. سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین, آج کی اس ڈسکشن میں ہم نے ریویو کیا تھا اپنی لاسٹ ڈسکشن کو, وچ واز اباؤٹ مارکیٹنگ پلان, جہاں پہ ہم نے یہ ایک دفعہ کوئکلی ریویو کیا کہ مارکیٹنگ پلان کس طریقے سے ہمارے لیے کارآمد ہو سکتا ہے. پھر ہم نے ڈسکس کیا مارکیٹنگ مکس کے بارے میں. ہم نے ڈسکس کیا کہ مارکیٹنگ مکس از بیسیکلی کمبینیشن آف فور پیز, فور ڈفرینٹ کمپوننٹس آف مارکیٹنگ, اور مارکیٹنگ مکس کے چاروں پیز کو, وچ واز پروڈکٹ, وچ واز دا پرائز, وچ واز پلیس, وچ واز پروموشن, ان چاروں کے ہم ڈفرینٹ اینگلس کو ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیا ہے. دین وی اینٹر ٹو مارکیٹ سیگمنٹیشن. ہم نے ڈسکس کیا کہ مارکیٹ سیگمنٹیشن کیا ہوتی ہے, وچ از ڈیوائڈنگ دا مارکیٹ, اور سیگمنٹیشن کی بیسز کیا کیا ہو سکتی ہیں, یہ ساری ہم نے یہاں پہ ڈسکس کی. پھر ہم نے ٹارگیٹنگ کے بارے میں بات کی کہ ٹارگیٹنگ از اے ڈیسیژن ویئر مارکیٹ ڈیسائڈ دیٹ ایٹ دس مومنٹ کتنے بڑے ایریا میں اور کون سے پرٹیکولر ٹائپ آف کسٹمر کو ہم نے ٹارگیٹ کرنا ہے. اینڈ دین وی وینٹ ٹو نیکسٹ پارٹ وچ واز دا ڈیفرینسیشن, جہاں ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ ہاؤ کین وی گیٹ آؤٹ آف دا پرائز وار بائی میکنگ آور پروڈکٹ ڈفرنٹ دین دا کسٹمرز دین کمپیٹیٹرز پروڈکٹ. سو ہم اپنی ڈسکشن کو ابھی اور آگے بڑھائیں گے. مارکیٹنگ کے ابھی بہت سارے ہمارے اور ٹاپک باقی رہتے ہیں, ہم اپنے نیکسٹ لیکچرز میں ان کے اوپر اپنی ڈسکشن کو جاری رکھیں گے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے آج اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.